بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین اور ناظرین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں جن تین خوابوں کا ذکر کیا جائے گا، ان میں سب سے پہلے ہے کہ خواب میں عورت دیکھنے کی کیا تعبیر ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر عورت خواب میں دیکھے کہ اس کو لڑکی پیدا ہوئی ہے یا اس کے پاس ہے، دلیل ہے کہ اس کو کچھ ملے گا اور اپنوں سے خوش ہوگا۔ اگر مرد دیکھے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوا ہے حالانکہ اس کی عورت حاملہ نہ تھی، دلیل ہے کہ اس کے لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، دلیل ہے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوگا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر بادشاہ کی عورت دیکھے کہ اس کو لڑکا پیدا ہوا ہے، دلیل ہے کہ اس کا شوہر خزانہ پائے گا، اور اگر دیکھے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوا ہے تو غم و فکر پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، دلیل ہے کہ غمگین ہوگا، اور اگر دیکھے کہ لڑکا پیدا ہوا ہے، دلیل ہے کہ اس کا کام خوب ہوگا۔ اگر کنواری لڑکی کو دیکھے کہ اس کو لڑکی پیدا ہوئی ہے، دلیل ہے کہ وہ عورت کرے گا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوا ہے، اسی دن اس نے اس کے ساتھ بات کی ہے، یہ صاحب خواب کی موت پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، دلیل ہے کہ اس کی نسل سے فرزند پیدا ہوگا جو قوم کا سردار ہوگا۔ ناظرین، دوسرا خواب جس کی تعبیر کا ذکر کریں گے وہ ہے کہ خواب میں کوا دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں کوا فاسق اور بددین جھوٹا آدمی ہے۔ اگر دیکھے کہ اس نے کوا پکڑا ہے، دلیل ہے کسی ایسے آدمی سے ملے گا جس کی کوے کی صفت ہوگی اور بہودہ کام میں مشغول ہوگا۔ اگر دیکھے کہ کوے کو مارا ہے، دلیل ہے کہ اسی جگہ کافر اور فسادی لوگ اور چور جمع ہوں گے، اور اگر دیکھے کہ کوے کا شکار کیا ہے، دلیل ہے کہ کسی جگہ سے جھوٹ کے ساتھ مال پائے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ کوے کو خواب میں دیکھنے کی تعویل ہندوستانی کنیز ہے، اور خواب میں بہت سے کوے دیکھنا لشکر ہے۔ اگر دیکھے کہ کوے کا چمڑا اتارا ہے، دلیل ہے کہ مسافر عورت سے زنا کرے گا، اور اگر دیکھے کہ کوے کو مارا ہے، دلیل ہے کہ اس کے اہل بیت کو نقصان پہنچے گا، اور اگر دیکھے کہ بہت سے کوے ہوا میں آتے ہیں اور گزرتے ہیں، دلیل ہے کہ اس ملک میں ان کووں کے برابر لشکر آئے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کوا اور چکور دونوں اس کے شلوار میں تھے، دلیل ہے کہ کنیز کے ساتھ فساد کرے گا، اور اگر دیکھے کہ کوے کے ساتھ جمع کیا ہے، دلیل ہے کہ چور آدمی کو بند کرے گا۔ تیسرا خواب ناظرین جس کی تعبیر بیان کرنے جا رہے ہیں وہ ہے خواب میں پھٹکڑیاں دیکھنا۔ پھٹکڑی کی قسم ایک ہے جس کو زاکہ کہتے ہیں۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ تمام پھٹکڑیوں سے سبز بہتر ہے، اس کے بعد سفید اور زرد بیماری ہے، اور سیاہ مصیبت ہے۔ پھٹکڑی کا کھانا موت پر دلیل ہے، اور رنگ کپڑے وغیرہ کا بھی اسی تعویل میں ہے۔ دین میں پھٹکڑی دیکھنے کا کچھ بھی نفع نہیں ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خواب میں پھٹکڑی چار وجوہات پر ہے: غم و فکر، بیماری، مصیبت، عورتوں کی وجہ سے جھگڑا۔ جزاک اللہ۔